अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम डिस्कस करेंगे दो खुशखबरियां। आज की पहली खुशखबरी तो उन पाकिस्तानियों के लिए है जो बेहतर रोज़गार के लिए ओवरसीज़ जाना चाहते हैं और कोरोना की वजह से फंसे हुए थे। तो अच्छी खबर ये है कि कोरोना की चूँकि रिस्ट्रिक्शंस बहुत हद तक ख़त्म हो गई हैं, तो पाकिस्तान से बैरून मुल्क रोज़गार के लिए जाने वाले जो अफराद हैं उनकी तादाद में भी इजाफ़ा रिकॉर्ड किया जा रहा है। और अगर पीटीआई के 3 साल का जिक्र करें तो इन्होंने अपने 3 साल के दौरान 10,26,640 पाकिस्तानियों को ओवरसीज़ नौकरी के लिए, रोज़गार के लिए भिजवा दिया है। आज उस अहम खबर को डिस्कस करेंगे और इसके साथ जानेंगे कि सबसे ज़्यादा पाकिस्तानियों के लिए अपॉर्चुनिटीज़ किन ममालिक में हैं। उसके अलावा दूसरी खुशखबरी भी इसी तरह ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए है कि सऊदीया, जो सबसे बड़ा पाकिस्तानी वर्क फोर्स का हब है, उसने पाकिस्तान के साथ 2 मुआहदे किए हैं जिनके तहत पाकिस्तान से रिक्रूटमेंट में बेहतरी आएगी और फिर जो लोग स्किल्ड यहाँ से जाते हैं उनकी डिग्रीज़ की वेरिफिकेशन बेहतर अंदाज में हो सकेगी, उनको वहाँ पर अच्छी जॉब्स मिल सकेंगी। तो आइए चलते हैं पहले पीटीआई के 3 साल 2019, 20 और 21 अक्टूबर तक का डाटा आया है। इन 3 सालों में मजमूई तौर पर 10,26,640 अफराद बैरून मुल्क गए हैं। और याद रखिएगा, ये जो डाटा है ये ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन एंड ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट का है। इसके अलावा भी बहुत सारे लोग आज़ाद वीज़े पर या विजिट वीज़े पर जाकर वहाँ पर एम्प्लॉयड हुए होंगे। लेकिन अगर 2019 की बात की जाए तो 6,25,203 लोग ओवरसीज़ गए थे नौकरी के लिए। उसके अलावा 2020 में जो कोरोना आ गया तो सिर्फ 2,24,705 अफराद जा सके। और इसी साल कोरोना के बावजूद पाकिस्तान अपने जो हमसाया ममालिक हैं उनसे आगे रहा। किस तरह? बांग्लादेश पाकिस्तान के मुकाबले में सिर्फ 2,17,699 अफराद को बैरून मुल्क भेज सका, जबकि इंडिया पूरे साल 2020 में सिर्फ 94,147 शहरियों को ओवरसीज़ भेजने में कामयाब हो सका। अब इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो पाकिस्तान से 6 गुना ज़्यादा है, लेकिन उसने जो लोग हमसे 2.5 गुना कम ओवरसीज़ भेजे। तो ये पाकिस्तान की कोरोना के दरमियान एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और 2021 के अक्टूबर के महीने तक 1,76,732 अफराद गए हैं। लेकिन अब ये मोमेंटम जो है ये बढ़ रहा है नवंबर दिसंबर में, चूँकि सऊदीया जो सबसे बड़ा हब है वहाँ की डायरेक्ट फ़्लाइट्स खुल चुकी हैं, नए लोग भी जा रहे हैं, पुराने लोग भी जा रहे हैं। अब अपॉर्चुनिटीज़ की बात की जाए तो इन 3 सालों में सबसे ज़्यादा लोग जो गए वो थे सऊदीया। 5,69,870 अफराद जो है वो सऊदीया गए। इट मीन्स कि सऊदीया के अंदर सबसे बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ पाकिस्तानियों को मिल रही हैं। दूसरे नंबर पर यूएई आता है, जहाँ पर 2,71,775 पाकिस्तानी जाने में कामयाब हुए। तीसरे नंबर पर आता है ओमान, जहाँ पर 61,423 अफराद गए। उसके बाद कतर की बारी आती है, 53,692। और फिर बहरीन 25,096 पाकिस्तानी इन ममालिक में जाकर सेटल हो चुके हैं गुज़िश्ता 3 सालों के दौरान। अब मजमूई तौर पर जितने पाकिस्तानी बाहर गए उनमें से 95% तो गल्फ़ में जाकर सेटल्ड हो रहे हैं। तो ये एक अच्छा भी है, एक तो लोगों को रोज़गार मिल रहा है और फिर बेहतर रोज़गार मिलने की वजह से पाकिस्तान की जो रेमिटेंसीज़ हैं वो भी इन्हीं वजूहात की वजह से बढ़ रही हैं। तो हमें उम्मीद है कि इस साल तो ये रेमिटेंसीज़ 33-34 अरब डॉलर्स रहेंगी, लेकिन पाकिस्तानी हुकूमत का टारगेट 50 अरब डॉलर का है। हमारी सबसे बड़ी अगर चीज़ एक्सपोर्ट्स 50 अरब डॉलर हो जाए और रेमिटेंसीज़ अगले 3-4 सालों में 50 अरब डॉलर हो जाएं, तो पाकिस्तान ना सिर्फ तमाम किस्म के कर्ज़े बासानी उतार सकता है, बल्कि मुल्क में महंगाई भी कम हो सकती है और डॉलर भी सस्ता हो सकता है। इसके अलावा जो मुल्क हमें बहुत एहसान जताते हैं, यूके और यूएसए, अगर उनके दादोशुमार जाने तो मेरे लिए वो बड़े हैरान कुन थे। 3 सालों के दौरान यूके में सिर्फ 2,464 पाकिस्तानी जाकर रिहाइश पजीर हुए, जबकि अमेरिका में 1,157 पाकिस्तानियों ने इमिग्रेशन हासिल की है। कहाँ सऊदीया में 5,69,000 और कहाँ यूके यूएसए में 2,000 और 1,000। तो ये फ़र्क है उन ममालिक का। फिर भी जो हमारे अरब भाई हैं वो बड़ी हद तक हमें सपोर्ट कर रहे हैं। पाकिस्तानियों के लिए वहाँ बेहतर इन्वायरमेंट है, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं। तो जब तक मुल्क के अंदर सनतकारी नहीं होती, कम से कम अगले 5 साल
تکا کہ ہمیں ملک کے اندر صنعت کاری کرنی ہوگی، نئی صنعتیں لگانی ہوں گی، پرانی صنعتوں کو اپ گریڈ کرنا ہوگا تاکہ ملک کے اندر ایک نئی اکانومی جنریٹ ہو۔ روزگار جب پیدا ہوگا تب تک ہمیں اپنے اخراجات، اپنے آمدن کے لیے اوورسیز پاکستانیوں کی بہت زیادہ ضرورت رہے گی۔ ہمیں زیادہ لوگ پاکستان سے باہر بھجوانے ہوں گے۔ ہاں، جب پاکستان کے اندر انڈسٹریلائزیشن کا پروسیس تگڑا ہو جائے گا تو ہمارا یہ جس کو ہم آج برین ڈرین کہتے ہیں یہ آٹومیٹکلی رک جائے گا۔ کیوں؟ لوکل سطح پر تنخواہیں اچھی ہو جائیں گی، لوگوں کو جابس یہاں اچھی ملیں گی۔ اگر ایک شخص کو دبئی میں جا کر پردیس کاٹ کر مہینے کی 1.5 لاکھ روپے تنخواہ مل رہی ہے، اسے اگر یہاں پر ہی 80-90 ہزار ملنا شروع ہو جائے تو یقیناً لوگوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ پردیس نہیں جائے گی۔ تو یہ اپرچونیٹیز تب بنے گی جب لوکل اکانومی تکڑی ہوگی اور یہاں پر جو انڈسٹریز ہیں وہ پھلنے پھولنے لگیں گی۔ اور حکومت کا دعویٰ ہے کہ اگلے 2 سالوں کے اندر مزید 10 لاکھ افراد کو اوورسیز بھجوائے گی۔ مجموعی طور پر 20 لاکھ پاکستانی جو ہیں وہ پی ٹی آئی اپنے 5 سالہ ٹینیور کے اندر اوورسیز بھجوانے کے اوپر کام کر رہی ہے۔ اسی کے ساتھ چلتے ہیں آج کی دوسری خوشخبری کی طرف، تو وہ ہے سعودی حکومت کے ساتھ پاکستان نے 2 نئے ایگریمنٹس پہ سائن کیے ہیں۔ پہلا ایگریمنٹ تو ہے ریکروٹمنٹ، اس کے اندر جو لوگ یہاں سے جائیں گے اس پروسیس کو آن لائن ڈیجیٹلائز کیا جانا ہے پراپر، تاکہ جو ایجنسی یہاں سے بھیجتی ہے وہ دونوں نہ کرے، پیسہ نہ کھا جائے، پھر وہاں پر جا کر ان کے جو لیبر لاز کے مطابق پاکستانی لیبر کے جو حقوق ہیں وہ ان کو پورے ملیں۔ یہ تو ریکروٹمنٹ کا بہت اہم حصہ ہے۔ اور دوسرا جو ایگریمنٹ ہوا ہے وہ ہے سکلز ویریفیکیشن۔ ایسے پاکستانی جو یہاں سے مختلف سکلز لے کر جاتے ہیں، ٹیکنیکل ایجوکیشن لے کے جاتے ہیں، لیکن اس کے اوپر ڈاؤٹ کریٹ کر دیا جاتا ہے، یا مختلف کمپنیز پاکستانی سرٹیفکیٹس کو نہیں مانتی، یا وہ ویریفائی کرنے کے لمبے پروسیس سے نہیں گزرنا چاہتی، تو وہ پاکستانی جو اسکلڈ ورکر ہیں ان کو نہیں رکھتی۔ اس کے لیے اب ایک سینٹرلائز پلیٹ فارم بنایا جائے گا، ایسا آن لائن پلیٹ فارم جہاں پر پاکستان میں تمام قسم کے جو سکلز دی جاتی ہیں، جو فنی تربیت دی جاتی ہے، ٹیکنیکل تربیت دی جاتی ہے، ووکیشنل تربیت جاتی ہے، اس کے سرٹیفکیٹس وہاں پر اویلیبل ہوں گے۔ تو جس کمپنی نے بھی پاکستانی کسی ورکر کو ہائر کرنا ہے وہ آن لائن جا کر اس پاکستانی ورکر کا آئی ڈی کارڈ، پاسپورٹ نمبر ڈال کے اس کی جو ڈگری ہے وہ ویریفائی کر سکتا ہے۔ پاکستانی حکومت یہاں سے فل سپورٹ کرے گی۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو اسکلڈ ورکر ہے وہ زیادہ اوورسیز جا سکے گا، اور اسکلڈ ورکر کی جو جاب ہے، جو سیلری ہے، وہ عام ورکر سے، انسکلڈ ورکر سے کہیں زیادہ ہوتی ہے۔ تو یہ کرنے کے وہ کام تھے جو بہت پہلے کر لینے چاہیے تھے، چلیں اب بھی دیر آئے درست آئے۔ ہمارے جو اوورسیز پاکستانی یہاں سے جاتے ہیں، چلیں ان کے مسائل میں کچھ تو کمی واقع ہوگی۔ سعودیہ میں اگر ریکروٹمنٹ کا ایگریمنٹ سائن ہو گیا ہے تو اس کے بعد یو اے میں بھی سائن ہو جائے گا، قطر، بحرین، عمان میں بھی سائن ہوگا۔ تو یہ تمام وہ 5 خلیجی ممالک ہیں جو کہ پاکستان کی میجورٹی ورک فورس کو لیتے ہیں۔ ان کے ساتھ جب یہ ایک پیٹرن طے ہونے کے بعد ایگریمنٹس ہوں گے تو نہ صرف وہاں پر جانے والے پاکستانیوں سے ایجنسیز 2 نمبری نہیں کر سکیں گی، وہاں کے جو ارباب ہیں وہ ان کے ساتھ ظلم نہیں کر سکیں گے، ان کو پراپر پوری سیلری ملے گی جو ان کے ساتھ پاکستان میں طے کی ہوگی۔ اس کے بعد ان کو ہیلتھ ملے گی، ان کو سالانہ چھٹیاں ملیں گی، باقی تمام فیسلٹیز ملیں گی۔ اسی کے ساتھ ساتھ ان کی ڈگری ویریفیکیشن، اسکل ویریفیکیشن، یہ تمام مسائل بھی حل ہوں گے۔ تو پاکستانی بہتر روزگار پا سکیں گے، پاکستانی زیادہ بڑی تعداد میں وہاں جا سکیں گے، اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یہ تمام پاکستانی جب ریمیٹنسز پاکستان بھیجیں گے تو نہ صرف ان کے خاندان تکڑے ہوں گے بلکہ پاکستانی معیشت بھی پہلے سے مضبوط ہوگی۔ تو یہ ایک ایسا پروسیس ہے جو اگلے 10 سال مسلسل جاری رہنا چاہیے، تبھی جا کر انشاءاللہ پاکستانی معیشت جو ہے دنیا کی 20-25 بڑی معیشتوں میں شمار ہونے لگے گی۔ ہم اللہ سے دعا گو ہے کہ وہ جلد از جلد پاکستان کو اپنے قدموں پہ کھڑا کرے، پاکستان سے بے روزگاری کی جو بادل ہے انہیں چھٹائے، تاکہ ہم ایک خوددار قوم کے طور پر پوری دنیا میں جانے پہچانے جا سکیں۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمن کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد